शैतान बहुत खुश है तुमसे, इसी तरह नाचते रहो, इसी तरह गाते रहो, इसी तरह अल्लाह रसूल के अहकामात को इग्नोर करो। मुसलमान होकर मुसलमानों में बेहयाइयों को फैलाओ। अच्छी तरह समझें इस बात को कि हम मरने वाले हैं, सब कुछ छोड़ने वाले हैं और एक एक करके अल्लाह के सामने खड़े होने वाले हैं। फिर अगर अल्लाह पूछेगा ना कि जिंदगी दी थी मेरे बंदे, कहाँ गुजारी, क्या करते रहे, तो मेरा जवाब वही होगा जैसे कि मेरी जिंदगी गुजर रही है, जिन कामों में गुजर रही है। अगर मैं फेम और ग्लैमर और खुद को आइडियलाइज करने के चक्करों में अल्लाह रसूल के तमाम अहकामात को इग्नोर कर रहा हूँ ना, तो मेरा जवाब यही होगा कि अल्लाह फेमस होने का शौक था, फॉलोअर्स बनाता रहा। अल्लाह लोग जब कमेंट करते थे ना कि बहुत अच्छा नाचते हो, बहुत अच्छी दिखती हो, क्या जिस्म है तुम्हारे पास, क्या ब्यूटी है तुम्हारी, क्या अट्रैक्शन है तुम में, तो बहुत अच्छा लगता था मुझे, जिसकी वजह से मैं मजीद अपनी गुमराहियों में, बेहयाइयों में इजाफा करता चला गया, करती चली गई और ये भूल गया कि कभी मैंने आपके सामने खड़ा भी होना है। हर गुनाह करता रहा लेकिन तू याद नहीं आया कभी। तेरे अजाब से लोग मुझे डरा रहे थे लेकिन तेरी बातों को कभी सीरियस नहीं लिया। लोग कहते थे कि ये सारी चीजें छोड़ दो, खराब हो जाओगे, गुमराह हो जाओगे, आखिरत बर्बाद हो जाएगी तुम्हारी, मरना है तुमने। लेकिन मैं एक कान से सुनता और दूसरे कानों से निकाल देता। तो मुझे बताएं वो रब जो हर ऐब से पाक है, वो रब जिसने इंसान पर खुली खुली आयतें नाजिल की ताकि उसे ये पता चल जाए कि क्या करना है और क्या नहीं करना, उसके बावजूद अगर एक इंसान दुनिया के चंद सेकंड की लज्जत की खातिर, थोड़े से मजे की खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तमाम आयतों को इग्नोर करके शैतानी जिंदगी गुजार कर अल्लाह के सामने खड़ा हो जाए, कितने अफसोस का मुकाम है ये, कितने शर्म का मुकाम है ये कि अल्लाह ने जिंदगी भी दी, अल्लाह ने समझाने वाले भी अता किए और उसके बावजूद हमने वो किया जो नफ्स ने कहा, वो ना किया जो अल्लाह ने कहा। तो यार मैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जितनी जिंदगी खराब करनी थी, बर्बाद करनी थी, कर दी। अब जो बची कुची है ना, उसकी सोच लो, उसकी फिक्र कर लो, तौबा से नई जिंदगी का आगाज करो। छोड़ दो ये हल्ले गुल्ले, ये रोले रप्पे, ये एक दूसरे के पीछे भाग दौड़। अल्लाह की तरफ आओ, अल्लाह में इंटरेस्ट लो, अल्लाह की बात मानो, थोड़ा सा सब्र करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। इज्जत भी मिलेगी, दौलत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, बस थोड़ा सा सब्र करो। करोगे ना? शैतान बहुत खुश है तुमसे, इसी तरह नाचते रहो, इसी तरह गाते रहो, इसी तरह अल्लाह रसूल के अहकामात को इग्नोर करो। मुसलमान होकर मुसलमानों में बेहयाइयों को फैलाओ। अच्छी तरह समझें इस बात को कि हम मरने वाले हैं, सब कुछ छोड़ने वाले हैं और एक एक करके अल्लाह के सामने खड़े होने वाले हैं। फिर अगर अल्लाह पूछेगा ना कि जिंदगी दी थी मेरे बंदे, कहाँ गुजारी, क्या करते रहे, तो मेरा जवाब वही होगा जैसे कि मेरी जिंदगी गुजर रही है, जिन कामों में गुजर रही है। अगर मैं फेम और ग्लैमर और खुद को आइडियलाइज करने के चक्करों में अल्लाह रसूल के तमाम अहकामात को इग्नोर कर रहा हूँ ना, तो मेरा जवाब यही होगा कि अल्लाह फेमस होने का शौक था, फॉलोअर्स बनाता रहा। अल्लाह लोग जब कमेंट करते थे ना कि बहुत अच्छा नाचते हो, बहुत अच्छी दिखती हो, क्या जिस्म है तुम्हारे पास, क्या ब्यूटी है तुम्हारी, क्या अट्रैक्शन है तुम में, तो बहुत अच्छा लगता था मुझे, जिसकी वजह से मैं मजीद अपनी गुमराहियों में, बेहयाइयों में इजाफा करता चला गया, करती चली गई और ये भूल गया कि कभी मैंने आपके सामने खड़ा भी होना है। हर गुनाह करता रहा लेकिन तू याद नहीं आया कभी। तेरे अजाब से लोग मुझे डरा रहे थे लेकिन तेरी बातों को कभी सीरियस नहीं लिया। लोग कहते थे कि ये सारी चीजें छोड़ दो, खराब हो जाओगे, गुमराह हो जाओगे, आखिरत बर्बाद हो जाएगी तुम्हारी, मरना है तुमने। लेकिन मैं एक कान से सुनता और दूसरे कानों से निकाल देता। तो मुझे बताएं वो रब जो हर ऐब से पाक है, वो रब जिसने इंसान पर खुली खुली आयतें नाजिल की ताकि उसे ये पता चल जाए कि क्या करना है और क्या नहीं करना, उसके बावजूद अगर एक इंसान दुनिया के चंद सेकंड की लज्जत की खातिर, थोड़े से मजे की खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तमाम आयतों को इग्नोर करके शैतानी जिंदगी गुजार कर अल्लाह के सामने खड़ा हो जाए, कितने अफसोस का मुकाम है ये, कितने शर्म का मुकाम है ये कि अल्लाह ने जिंदगी भी दी, अल्लाह ने समझाने वाले भी अता किए और उसके बावजूद हमने वो किया जो नफ्स ने कहा, वो ना किया जो अल्लाह ने कहा। तो यार मैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जितनी जिंदगी खराब करनी थी, बर्बाद करनी थी, कर दी। अब जो बची कुची है ना, उसकी सोच लो, उसकी फिक्र कर लो, तौबा से नई जिंदगी का आगाज करो। छोड़ दो ये हल्ले गुल्ले, ये रोले रप्पे, ये एक दूसरे के पीछे भाग दौड़। अल्लाह की तरफ आओ, अल्लाह में इंटरेस्ट लो, अल्लाह की बात मानो, थोड़ा सा सब्र करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
عزت بھی ملے گی, دولت بھی ملے گی, شہرت بھی ملے گی, سب کچھ ملے گا, بس تھوڑا سا صبر کرو گے نا. شیطان بہت خوش ہے تم سے, اسی طرح ناچتے رہو, اسی طرح گاتے رہو, اسی طرح اللہ رسول کے احکامات کو اگنور کرو. مسلمان ہو کر مسلمانوں میں بے حیائیوں کو پھیلاؤ. اچھی طرح سمجھیں اس بات کو کہ ہم مرنے والے ہیں, سب کچھ چھوڑنے والے ہیں, اور ایک ایک کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں. پھر اگر اللہ پوچھے گا نا کہ زندگی دی تھی میرے بندے, کہاں گزاری, کیا کرتے رہے, تو میرا جواب وہی ہوگا جیسے کہ میری زندگی گزر رہی ہے, جن کاموں میں گزر رہی ہے. اگر میں فیم اور گلیمر اور خود کو آئیڈیلائز کرنے کے چکروں میں اللہ رسول کے تمام احکامات کو اگنور کر رہا ہوں نا, تو میرا جواب یہی ہوگا کہ اللہ فیمس ہونے کا شوق تھا, فالوورز بناتا رہا. اللہ لوگ جب کمنٹ کرتے تھے نا کہ بہت اچھا ناچتے ہو, بہت اچھی دکھتی ہو, کیا جسم ہے تمہارے پاس, کیا بیوٹی ہے تمہاری, کیا اٹریکشن ہے تم میں, تو بہت اچھا لگتا تھا مجھے, جس کی وجہ سے میں مزید اپنی گمراہیوں میں, بے حیائیوں میں اضافہ کرتا چلا گیا, کرتی چلی گئی, اور یہ بھول گیا کہ کبھی میں نے آپ کے سامنے کھڑا بھی ہونا ہے. ہر گناہ کرتا رہا, لیکن تو یاد نہیں آیا کبھی. تیرے عذاب سے لوگ مجھے ڈرا رہے تھے, لیکن تیری باتوں کو کبھی سیریس نہیں لیا. لوگ کہتے تھے کہ یہ ساری چیزیں چھوڑ دو, خراب ہو جاؤ گے, گمراہ ہو جاؤ گے, آخرت برباد ہو جائے گی تمہاری, مرنا ہے تم نے. لیکن میں ایک کان سے سنتا اور دوسرے کانوں سے نکال دیتا. تو مجھے بتائیں, وہ رب جو ہر عیب سے پاک ہے, وہ رب جس نے انسان پر کھلی کھلی آیتیں نازل کی تاکہ اسے یہ پتہ چل جائے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, اس کے باوجود اگر ایک انسان دنیا کے چند سیکنڈ کی لذت کی خاطر, تھوڑے سے مزے کی خاطر اللہ رب العزت کی تمام آیتوں کو اگنور کر کے شیطانی زندگی گزار کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے, کتنے افسوس کا مقام ہے یہ, کتنے شرم کا مقام ہے یہ کہ اللہ نے زندگی بھی دی, اللہ نے سمجھانے والے بھی عطا کیے, اور اس کے باوجود ہم نے وہ کیا جو نفس نے کہا, وہ نہ کیا جو اللہ نے کہا. تو یار میں تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ جتنی زندگی خراب کرنی تھی, برباد کرنی تھی, کر دی. اب جو بچی کچی ہے نا, اس کی سوچ لو, اس کی فکر کر لو, توبہ سے نئی زندگی کا آغاز کرو. چھوڑ دو یہ ہلے گلے, یہ رولے رپے, یہ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ دوڑ. اللہ کی طرف آؤ, اللہ میں انٹرسٹ لو, اللہ کی بات مانو, تھوڑا سا صبر کرو, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عزت بھی ملے گی, دولت بھی ملے گی, شہرت بھی ملے گی, سب کچھ ملے گا, بس تھوڑا سا صبر کرو گے نا. شیطان بہت خوش ہے تم سے, اسی طرح ناچتے رہو, اسی طرح گاتے رہو, اسی طرح اللہ رسول کے احکامات کو اگنور کرو. مسلمان ہو کر مسلمانوں میں بے حیائیوں کو پھیلاؤ. اچھی طرح سمجھیں اس بات کو کہ ہم مرنے والے ہیں, سب کچھ چھوڑنے والے ہیں, اور ایک ایک کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں. پھر اگر اللہ پوچھے گا نا کہ زندگی دی تھی میرے بندے, کہاں گزاری, کیا کرتے رہے, تو میرا جواب وہی ہوگا جیسے کہ میری زندگی گزر رہی ہے, جن کاموں میں گزر رہی ہے. اگر میں فیم اور گلیمر اور خود کو آئیڈیلائز کرنے کے چکروں میں اللہ رسول کے تمام احکامات کو اگنور کر رہا ہوں نا, تو میرا جواب یہی ہوگا کہ اللہ فیمس ہونے کا شوق تھا, فالوورز بناتا رہا. اللہ لوگ جب کمنٹ کرتے تھے نا کہ بہت اچھا ناچتے ہو, بہت اچھی دکھتی ہو, کیا جسم ہے تمہارے پاس, کیا بیوٹی ہے تمہاری, کیا اٹریکشن ہے تم میں, تو بہت اچھا لگتا تھا مجھے, جس کی وجہ سے میں مزید اپنی گمراہیوں میں, بے حیائیوں میں اضافہ کرتا چلا گیا, کرتی چلی گئی, اور یہ بھول گیا کہ کبھی میں نے آپ کے سامنے کھڑا بھی ہونا ہے. ہر گناہ کرتا رہا, لیکن تو یاد نہیں آیا کبھی. تیرے عذاب سے لوگ مجھے ڈرا رہے تھے, لیکن تیری باتوں کو کبھی سیریس نہیں لیا. لوگ کہتے تھے کہ یہ ساری چیزیں چھوڑ دو, خراب ہو جاؤ گے, گمراہ ہو جاؤ گے, آخرت برباد ہو جائے گی تمہاری, مرنا ہے تم نے. لیکن میں ایک کان سے سنتا اور دوسرے کانوں سے نکال دیتا. تو مجھے بتائیں, وہ رب جو ہر عیب سے پاک ہے, وہ رب جس نے انسان پر کھلی کھلی آیتیں نازل کی تاکہ اسے یہ پتہ چل جائے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, اس کے باوجود اگر ایک انسان دنیا کے چند سیکنڈ کی لذت کی خاطر, تھوڑے سے مزے کی خاطر اللہ رب العزت کی تمام آیتوں کو اگنور کر کے شیطانی زندگی گزار کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے, کتنے افسوس کا مقام ہے یہ, کتنے شرم کا مقام ہے یہ کہ اللہ نے زندگی بھی دی, اللہ نے سمجھانے والے بھی عطا کیے, اور اس کے باوجود ہم نے وہ کیا جو نفس نے کہا, وہ نہ کیا جو اللہ نے کہا. تو یار میں تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ جتنی زندگی خراب کرنی تھی, برباد کرنی تھی, کر دی. اب جو بچی کچی ہے نا, اس کی سوچ لو, اس کی فکر کر لو, توبہ سے نئی زندگی کا آغاز کرو. چھوڑ دو یہ ہلے گلے, یہ رولے رپے, یہ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ دوڑ.
اللہ کی طرف آؤ, اللہ میں انٹرسٹ لو, اللہ کی بات مانو, تھوڑا سا صبر کرو, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عزت بھی ملے گی, دولت بھی ملے گی, شہرت بھی ملے گی, سب کچھ ملے گا, بس تھوڑا سا صبر کرو. کرو گے نا؟ شیطان بہت خوش ہے تم سے, اسی طرح ناچتے رہو, اسی طرح گاتے رہو, اسی طرح اللہ رسول کے احکامات کو اگنور کرو. مسلمان ہو کر مسلمانوں میں بے حیائیوں کو پھیلاؤ. اچھی طرح سمجھیں اس بات کو کہ ہم مرنے والے ہیں, سب کچھ چھوڑنے والے ہیں, اور ایک ایک کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں. پھر اگر اللہ پوچھے گا نا کہ زندگی دی تھی میرے بندے, کہاں گزاری, کیا کرتے رہے, تو میرا جواب وہی ہوگا جیسے کہ میری زندگی گزر رہی ہے, جن کاموں میں گزر رہی ہے. اگر میں فیم اور گلیمر اور خود کو آئیڈیلائز کرنے کے چکروں میں اللہ رسول کے تمام احکامات کو اگنور کر رہا ہوں نا, تو میرا جواب یہی ہوگا کہ اللہ فیمس ہونے کا شوق تھا, فالوورز بناتا رہا. اللہ لوگ جب کمنٹ کرتے تھے نا کہ بہت اچھا ناچتے ہو, بہت اچھی دکھتی ہو, کیا جسم ہے تمہارے پاس, کیا بیوٹی ہے تمہاری, کیا اٹریکشن ہے تم میں, تو بہت اچھا لگتا تھا مجھے, جس کی وجہ سے میں مزید اپنی گمراہیوں میں, بے حیائیوں میں اضافہ کرتا چلا گیا, کرتی چلی گئی, اور یہ بھول گیا کہ کبھی میں نے آپ کے سامنے کھڑا بھی ہونا ہے. ہر گناہ کرتا رہا, لیکن تو یاد نہیں آیا کبھی. تیرے عذاب سے لوگ مجھے ڈرا رہے تھے, لیکن تیری باتوں کو کبھی سیریس نہیں لیا. لوگ کہتے تھے کہ یہ ساری چیزیں چھوڑ دو, خراب ہو جاؤ گے, گمراہ ہو جاؤ گے, آخرت برباد ہو جائے گی تمہاری, مرنا ہے تم نے, لیکن میں ایک کان سے سنتا اور دوسرے کانوں سے نکال دیتا. تو مجھے بتائیں, وہ رب جو ہر عیب سے پاک ہے, وہ رب جس نے انسان پر کھلی کھلی آیتیں نازل کی تاکہ اسے یہ پتہ چل جائے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, اس کے باوجود اگر ایک انسان دنیا کے چند سیکنڈ کی لذت کی خاطر, تھوڑے سے مزے کی خاطر اللہ رب العزت کی تمام آیتوں کو اگنور کر کے شیطانی زندگی گزار کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے, کتنے افسوس کا مقام ہے یہ, کتنے شرم کا مقام ہے یہ کہ اللہ نے زندگی بھی دی, اللہ نے سمجھانے والے بھی عطا کیے, اور اس کے باوجود ہم نے وہ کیا جو نفس نے کہا, وہ نہ کیا جو اللہ نے کہا. تو یار میں تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ جتنی زندگی خراب کرنی تھی, برباد کرنی تھی, کر دی. اب جو بچی کچی ہے نا, اس کی سوچ لو, اس کی فکر کر لو, توبہ سے نئی زندگی کا آغاز کرو. چھوڑ دو یہ ہلے گلے, یہ رولے رپے, یہ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ دوڑ. اللہ کی طرف آؤ, اللہ میں انٹرسٹ لو, اللہ کی بات مانو, تھوڑا سا صبر کرو, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عزت بھی ملے گی, دولت بھی ملے گی, شہرت بھی ملے گی, سب کچھ ملے گا, بس تھوڑا سا صبر کرو. کرو گے نا؟ شیطان بہت خوش ہے تم سے, اسی طرح ناچتے رہو, اسی طرح گاتے رہو, اسی طرح اللہ رسول کے احکامات کو اگنور کرو. مسلمان ہو کر مسلمانوں میں بے حیائیوں کو پھیلاؤ. اچھی طرح سمجھیں اس بات کو کہ ہم مرنے والے ہیں, سب کچھ چھوڑنے والے ہیں, اور ایک ایک کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں. پھر اگر اللہ پوچھے گا نا کہ زندگی دی تھی میرے بندے, کہاں گزاری, کیا کرتے رہے, تو میرا جواب وہی ہوگا جیسے کہ میری زندگی گزر رہی ہے, جن کاموں میں گزر رہی ہے. اگر میں فیم اور گلیمر اور خود کو آئیڈیلائز کرنے کے چکروں میں اللہ رسول کے تمام احکامات کو اگنور کر رہا ہوں نا, تو میرا جواب یہی ہوگا کہ اللہ فیمس ہونے کا شوق تھا, فالوورز بناتا رہا. اللہ لوگ جب کمنٹ کرتے تھے نا کہ بہت اچھا ناچتے ہو, بہت اچھی دکھتی ہو, کیا جسم ہے تمہارے پاس, کیا بیوٹی ہے تمہاری, کیا اٹریکشن ہے تم میں, تو بہت اچھا لگتا تھا مجھے, جس کی وجہ سے میں مزید اپنی گمراہیوں میں, بے حیائیوں میں اضافہ کرتا چلا گیا, کرتی چلی گئی, اور یہ بھول گیا کہ کبھی میں نے آپ کے سامنے کھڑا بھی ہونا ہے. ہر گناہ کرتا رہا, لیکن تو یاد نہیں آیا کبھی. تیرے عذاب سے لوگ مجھے ڈرا رہے تھے, لیکن تیری باتوں کو کبھی سیریس نہیں لیا. لوگ کہتے تھے کہ یہ ساری چیزیں چھوڑ دو, خراب ہو جاؤ گے, گمراہ ہو جاؤ گے, آخرت برباد ہو جائے گی تمہاری, مرنا ہے تم نے, لیکن میں ایک کان سے سنتا اور دوسرے کانوں سے نکال دیتا. تو مجھے بتائیں, وہ رب جو ہر عیب سے پاک ہے, وہ رب جس نے انسان پر کھلی کھلی آیتیں نازل کی تاکہ اسے یہ پتہ چل جائے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, اس کے باوجود اگر ایک انسان دنیا کے چند سیکنڈ کی لذت کی خاطر, تھوڑے سے مزے کی خاطر اللہ رب العزت کی تمام آیتوں کو اگنور کر کے شیطانی زندگی گزار کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے, کتنے افسوس کا مقام ہے یہ, کتنے شرم کا مقام ہے یہ کہ اللہ نے زندگی بھی دی, اللہ نے سمجھانے والے بھی عطا کیے, اور اس کے باوجود ہم نے وہ کیا جو نفس نے کہا, وہ نہ کیا جو اللہ نے کہا. تو یار میں تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ جتنی زندگی خراب کرنی تھی, برباد کرنی تھی, کر دی. اب جو بچی کچی ہے نا, اس کی سوچ لو, اس کی فکر کر لو,
तौबा से नई जिंदगी का आगाज करो। छोड़ दो ये हल्ले गुल्ले, ये रोले रप्पे, ये एक दूसरे के पीछे भाग दौड़। अल्लाह की तरफ आओ, अल्लाह में इंटरेस्ट लो, अल्लाह की बात मानो, थोड़ा सा सब्र करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। इज्जत भी मिलेगी, दौलत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, बस थोड़ा सा सब्र करो। करोगे ना? शैतान बहुत खुश है तुमसे, इसी तरह नाचते रहो, इसी तरह गाते रहो, इसी तरह अल्लाह रसूल के अहकामात को इग्नोर करो। मुसलमान होकर मुसलमानों में बेहयाइयों को फैलाओ। अच्छी तरह समझें इस बात को कि हम मरने वाले हैं, सब कुछ छोड़ने वाले हैं और एक एक करके अल्लाह के सामने खड़े होने वाले हैं। फिर अगर अल्लाह पूछेगा ना कि जिंदगी दी थी मेरे बंदे, कहाँ गुजारी, क्या करते रहे, तो मेरा जवाब वही होगा जैसे कि मेरी जिंदगी गुजर रही है, जिन कामों में गुजर रही है। अगर मैं फेम और ग्लैमर और खुद को आइडियलाइज करने के चक्करों में अल्लाह रसूल के तमाम अहकामात को इग्नोर कर रहा हूँ ना, तो मेरा जवाब यही होगा कि अल्लाह फेमस होने का शौक था, फॉलोअर्स बनाता रहा। अल्लाह लोग जब कमेंट करते थे ना कि बहुत अच्छा नाचते हो, बहुत अच्छी दिखती हो, क्या जिस्म है तुम्हारे पास, क्या ब्यूटी है तुम्हारी, क्या अट्रैक्शन है तुम में, तो बहुत अच्छा लगता था मुझे, जिसकी वजह से मैं मजीद अपनी गुमराहियों में, बेहयाइयों में इजाफा करता चला गया, करती चली गई और ये भूल गया कि कभी मैंने आपके सामने खड़ा भी होना है। हर गुनाह करता रहा, लेकिन तू याद नहीं आया कभी। तेरे अजाब से लोग मुझे डरा रहे थे, लेकिन तेरी बातों को कभी सीरियस नहीं लिया। लोग कहते थे कि ये सारी चीजें छोड़ दो, खराब हो जाओगे, गुमराह हो जाओगे, आखिरत बर्बाद हो जाएगी तुम्हारी, मरना है तुमने। लेकिन मैं एक कान से सुनता और दूसरे कानों से निकाल देता। तो मुझे बताएं, वो रब जो हर ऐब से पाक है, वो रब जिसने इंसान पर खुली खुली आयतें नाजिल की ताकि उसे ये पता चल जाए कि क्या करना है और क्या नहीं करना, उसके बावजूद अगर एक इंसान दुनिया के चंद सेकंड की लज्जत की खातिर, थोड़े से मजे की खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तमाम आयतों को इग्नोर करके शैतानी जिंदगी गुजार कर अल्लाह के सामने खड़ा हो जाए, कितने अफसोस का मुकाम है ये, कितने शर्म का मुकाम है ये कि अल्लाह ने जिंदगी भी दी, अल्लाह ने समझाने वाले भी अता किए और उसके बावजूद हमने वो किया जो नफ्स ने कहा, वो ना किया जो अल्लाह ने कहा। तो यार मैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जितनी जिंदगी खराब करनी थी, बर्बाद करनी थी, कर दी। अब जो बची कुची है ना, उसकी सोच लो, उसकी फिक्र कर लो। तौबा से नई जिंदगी का आगाज करो। छोड़ दो ये हल्ले गुल्ले, ये रोले रप्पे, ये एक दूसरे के पीछे भाग दौड़। अल्लाह की तरफ आओ, अल्लाह में इंटरेस्ट लो, अल्लाह की बात मानो, थोड़ा सा सब्र करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। इज्जत भी मिलेगी, दौलत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, बस थोड़ा सा सब्र करो। करोगे ना? शैतान बहुत खुश है तुमसे, इसी तरह नाचते रहो, इसी तरह गाते रहो, इसी तरह अल्लाह रसूल के अहकामात को इग्नोर करो। मुसलमान होकर मुसलमानों में बेहयाइयों को फैलाओ। अच्छी तरह समझें इस बात को कि हम मरने वाले हैं, सब कुछ छोड़ने वाले हैं और एक एक करके अल्लाह के सामने खड़े होने वाले हैं। फिर अगर अल्लाह पूछेगा ना कि जिंदगी दी थी मेरे बंदे, कहाँ गुजारी, क्या करते रहे, तो मेरा जवाब वही होगा जैसे कि मेरी जिंदगी गुजर रही है, जिन कामों में गुजर रही है। अगर मैं फेम और ग्लैमर और खुद को आइडियलाइज करने के चक्करों में अल्लाह रसूल के तमाम अहकामात को इग्नोर कर रहा हूँ ना, तो मेरा जवाब यही होगा कि अल्लाह फेमस होने का शौक था, फॉलोअर्स बनाता रहा। अल्लाह लोग जब कमेंट करते थे ना कि बहुत अच्छा नाचते हो, बहुत अच्छी दिखती हो, क्या जिस्म है तुम्हारे पास, क्या ब्यूटी है तुम्हारी, क्या अट्रैक्शन है तुम में, तो बहुत अच्छा लगता था मुझे, जिसकी वजह से मैं मजीद अपनी गुमराहियों में, बेहयाइयों में इजाफा करता चला गया, करती चली गई और ये भूल गया कि कभी मैंने आपके सामने खड़ा भी होना है। हर गुनाह करता रहा, लेकिन तू याद नहीं आया कभी। तेरे अजाब से लोग मुझे डरा रहे थे, लेकिन तेरी बातों को कभी सीरियस नहीं लिया। लोग कहते थे कि ये सारी चीजें छोड़ दो, खराब हो जाओगे, गुमराह हो जाओगे, आखिरत बर्बाद हो जाएगी तुम्हारी, मरना है तुमने। लेकिन मैं एक कान से सुनता और दूसरे कानों से निकाल देता। तो मुझे बताएं, वो रब जो हर ऐब से पाक है, वो रब जिसने इंसान पर खुली खुली आयतें नाजिल की ताकि उसे ये पता चल जाए कि क्या करना है और क्या नहीं करना, उसके बावजूद अगर एक इंसान दुनिया के चंद सेकंड की लज्जत की खातिर, थोड़े से मजे की खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तमाम आयतों को इग्नोर करके शैतानी जिंदगी गुजार कर अल्लाह के सामने खड़ा हो जाए, कितने अफसोस का मुकाम है ये, कितने शर्म का मुकाम है ये कि अल्लाह ने जिंदगी भी दी, अल्लाह ने समझाने वाले भी अता किए और उसके बावजूद हमने वो किया जो नफ्स ने कहा, वो ना किया जो अल्लाह ने कहा। तो यार मैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि
کہ جتنی زندگی خراب کرنی تھی، برباد کرنی تھی، کر دی. اب جو بچی کچی ہے نا اس کی سوچ لو، اس کی فکر کر لو. توبہ سے نئی زندگی کا آغاز کرو. چھوڑ دو یہ ہلے گلے، یہ رولے رپے، یہ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ دوڑ. اللہ کی طرف آؤ، اللہ میں انٹرسٹ لو، اللہ کی بات مانو، تھوڑا سا صبر کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عزت بھی ملے گی، دولت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی، سب کچھ ملے گا. بس تھوڑا سا صبر کرو. کرو گے نا؟ شیطان بہت خوش ہے تم سے. اسی طرح ناچتے رہو، اسی طرح گاتے رہو، اسی طرح اللہ رسول کے احکامات کو اگنور کرو. مسلمان ہو کر مسلمانوں میں بے حیائیوں کو پھیلاؤ. اچھی طرح سمجھیں اس بات کو کہ ہم مرنے والے ہیں، سب کچھ چھوڑنے والے ہیں، اور ایک ایک کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں. پھر اگر اللہ پوچھے گا نا کہ زندگی دی تھی میرے بندے، کہاں گزاری، کیا کرتے رہے، تو میرا جواب وہی ہوگا جیسے کہ میری زندگی گزر رہی ہے، جن کاموں میں گزر رہی ہے. اگر میں فیم اور گلیمر اور خود کو آئیڈیلائز کرنے کے چکروں میں اللہ رسول کے تمام احکامات کو اگنور کر رہا ہوں نا، تو میرا جواب یہی ہوگا کہ اللہ فیمس ہونے کا شوق تھا، فالوورز بناتا رہا. اللہ لوگ جب کمنٹ کرتے تھے نا کہ بہت اچھا ناچتے ہو، بہت اچھی دکھتی ہو، کیا جسم ہے تمہارے پاس، کیا بیوٹی ہے تمہاری، کیا اٹریکشن ہے تم میں، تو بہت اچھا لگتا تھا مجھے، جس کی وجہ سے میں مزید اپنی گمراہیوں میں، بے حیائیوں میں اضافہ کرتا چلا گیا، کرتی چلی گئی، اور یہ بھول گیا کہ کبھی میں نے آپ کے سامنے کھڑا بھی ہونا ہے. ہر گناہ کرتا رہا، لیکن تو یاد نہیں آیا کبھی. تیرے عذاب سے لوگ مجھے ڈرا رہے تھے، لیکن تیری باتوں کو کبھی سیریس نہیں لیا. لوگ کہتے تھے کہ یہ ساری چیزیں چھوڑ دو، خراب ہو جاؤ گے، گمراہ ہو جاؤ گے، آخرت برباد ہو جائے گی تمہاری، مرنا ہے تم نے. لیکن میں ایک کان سے سنتا اور دوسرے کانوں سے نکال دیتا. تو مجھے بتائیں، وہ رب جو ہر عیب سے پاک ہے، وہ رب جس نے انسان پر کھلی کھلی آیتیں نازل کی تاکہ اسے یہ پتہ چل جائے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، اس کے باوجود اگر ایک انسان دنیا کے چند سیکنڈ کی لذت کی خاطر، تھوڑے سے مزے کی خاطر اللہ رب العزت کی تمام آیتوں کو اگنور کر کے شیطانی زندگی گزار کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے، کتنے افسوس کا مقام ہے یہ، کتنے شرم کا مقام ہے یہ کہ اللہ نے زندگی بھی دی، اللہ نے سمجھانے والے بھی عطا کیے، اور اس کے باوجود ہم نے وہ کیا جو نفس نے کہا، وہ نہ کیا جو اللہ نے کہا. تو یار میں تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ جتنی زندگی خراب کرنی تھی، برباد کرنی تھی، کر دی. اب جو بچی کچی ہے نا اس کی سوچ لو، اس کی فکر کر لو. توبہ سے نئی زندگی کا آغاز کرو. چھوڑ دو یہ ہلے گلے، یہ رولے رپے، یہ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ دوڑ. اللہ کی طرف آؤ، اللہ میں انٹرسٹ لو، اللہ کی بات مانو، تھوڑا سا صبر کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عزت بھی ملے گی، دولت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی، سب کچھ ملے گا. بس تھوڑا سا صبر کرو. کرو گے نا؟